لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اچھے طریقے سے روزہ رکھنے کا انعام، جنت ایک سال سے دوسرے سال کے شروع ہونے تک ماہ رمضان کے لیے سنورتی ہے، اور حور بھی ایک سال کے شروع سے دوسرے سال کے شروع تک رمضان المبارک کے لیے سنورتی ہے. جنت کہتی ہے، اے اللہ میرے لیے اپنے بندوں میں سے اس مہینے میں مکین مقرر فرما دے، اور حوریں یہ دعا کرتی ہیں کہ اے اللہ ہمارے لیے اس مہینے میں اپنے نیک بندوں میں سے خاوند مقرر فرما دے جن سے ہماری آنکھیں ٹھنڈی ہوں. جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے خود رمضان المبارک میں روزہ رکھا، کچھ کھایا پیا نہیں، اور کسی مومن پر بہتان بھی نہیں لگایا، اور اس روزے کی حالت میں کوئی گناہ بھی نہیں کیا، اللہ تعالیٰ روزے کی ہر رات میں اس کے لیے 100 حوروں سے اس کی شادی کریں گے، اور اس کے لیے جنت میں لولو، یاقوت اور زبرجد کا محل بنائیں گے. البدور السافرہ، صفحہ نمبر 2047.